बरकत बीवी जब बेवा हुई तो उसका कुल सरमाया था 2 बेटे। उसने बड़ी मेहनत कर लोगों घर बर्तन साफ कर, झाड़ू पोछा कर, सिलाई कर, कढ़ाई कर, कैसे भी करके बच्चों को परवान चढ़ाया। बच्चे थोड़े बड़े हुए तो उन्होंने काम शुरू कर दिया सर्जिकल का। ये कहानी है सियालकोट फैक्ट्री एरिया की। वहाँ सर्जिकल काम सीखते रहे, थोड़े और बड़े हुए तो काम अपना शुरू कर दिया। अब वो पैसे कमाने शुरू कर दिए तो जो कमाते माँ के हथेली पे ला के रखते और माँ से कहते, माँ अब तूने लोगों घर में काम नहीं करना, हम नहीं चाहते कि हमारी माँ लोगों घर में काम करे, लोगों के झूठे बर्तन धोए। हम तेरे 2 बाजू हैं माँ, तू परेशान नहीं होना, तू बैठ के खा बस अब। और माँ बड़ी खुश होती, ढेरों दुआएं देती बच्चों को। बच्चों ने अपना काम शुरू कर दिया। माँ और खुश होती, अल्लाह का शुक्र अदा करती कि तेरा लाख लाख का शुक्र है, तूने कितने फरमा बरदार बच्चे दिए हैं। अब बच्चे जब बिल्कुल जवान हुए तो माँ ने सोचा कि शादी कर दूं। माँ ने 2 रिश्ते ढूंढे, किसी ने रिश्ते बताए और रिश्ते कर दिए। माँ की ज़िंदगी का वो आखिरी दिन था शादी वाला, आराम वाला। उसके बाद माँ को कभी आराम नहीं मिला। बड़े जो बेटा था ना, उसकी बहू ऐसे थी करेला, और जो छोटा बेटा था उसकी बीवी ऐसी थी जैसे करेला जो वो नीम पे चढ़ा हुआ। इतनी कड़वी दोनों। उनके मुंह से जब भी निकलते थे अंगारे निकलते थे। वो माँ को भी जलकटी सुनाते, आपस में भाइयों में इख्तलाफ शुरू हो गए। उनकी बीवियाँ लड़ती, भाइयों में झगड़े होते। आस्ता आस्ता कारोबार अलग-अलग कर लिया। बच्चे भी हो गए घर में। अब घर में बच्चे लड़ते झगड़ते, घर छोटा था। अब वो कहते हैं हम घर में दीवार डालेंगे, बंटवारा करेंगे घर का। अब छोटा भाई कहता, देख भाई, इस घर में दीवार डालेंगे तो बचेगा क्या, छोटा सा घर है। ऐसा करते हैं कि ना इस मकान का रेट लगवा लेते हैं और मैं आपको पैसे देता हूँ, आपके पास तो पैसे हैं नहीं है मुझको देने के लिए। छोटे भाई का कारोबार अच्छा चल रहा था, बड़े भाई का काम अच्छा नहीं चल रहा था। ऐसे ही हुआ, उन्होंने मकान का रेट लगवाया। जितना रेट लगा उसके आधी कीमत जो थी ना, छोटे भाई ने बड़े भाई को दे दी। ये लो भाई तुम्हारे पैसे, अब तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, तुमको 1 हफ्ते का टाइम देता हूँ, ये घर खाली कर दे। आखिर फैक्ट्री एरिया में कोई पुराना सा घर मिल गया उसको। उसने सारा सामान उठाया, वहाँ पे शिफ्ट हो गया। जो माँ थी ना, वो बड़े बेटे के साथ जाना चाहती थी और उसकी बीवी कहती मैं नहीं लेके जाना। छोटे की बीवी कहती हमें रखना नहीं है। वो जो 2 बाजू थे ना माँ के, कहते माँ तुम लोगों घर में काम नहीं करना, वो दोनों लड़ाई कर रहे हैं। माँ को तू रख, माँ को तू रख, माँ को तू रख, माँ को तू रख। आखिर फैसला हुआ बड़ा बेटा लेके जाएगा माँ को। बड़े बेटे ने कहा चलो मैं माँ को ले जाता हूँ। वो माँ को साथ ले गया। उसकी बीवी ने 2 दिन तो अच्छा ख्याल किया, बाद में वो जुल्म करने शुरू कर दिए। सारे घर के काम कराती, बाहर के काम कराती। और जब उसका शोहर घर में आने वाला होता ना, तो सर में ना दुपट्टा बांध के बैठ जाती, 1 पांचा ऊपर करती, 1 पांचा नीचे करती। और जब उसका शोहर घर में आता, उसे कहती देख तेरी माँ को मैं संभालती हूँ, तुझको संभालती हूँ, बच्चों को संभालती हूँ, मैं औरतों की मशीन हूँ, और तुम्हारी माँ जनाब महारानी भर के घर में बैठी रहती है। उसकी माँ जब देखती है कि मेरे खिलाफ इतनी गलत बातें हो रही हैं, अपने बेटे से कहती तेरी बीवी झूठ बोल रही है। अब तो उसकी बीवी ना मुर्गी की तरह चिल्ला के उस पर पड़ी है। कहती है तुझे शर्म नहीं आती बुढ़िया, मैं सारी तेरी खिदमत करती हूँ और तू कहती झूठ बोलती है। अब बेटा भी बीवी की ज़ुबान बोलना शुरू कर दिया था। वो कहता है माँ बुढ़ापे में कुछ तो ख्याल किया कर, तुम्हारे कौन से चौंचले हैं, तू कुछ काम कर ले घर में, इसका हाथ बढ़ा दिया कर। माँ जनाब खामोश कि मेरा बेटा मेरे खिलाफ बोल रहा है। अब ना माँ को खाना देती बासी भूसा तरह खाना देती। वो हफ्ता पुरानी दाल थी। माँ कहती है बहू से तरह को खाना है, वो कहती है वो दाल रखी ना खा ले। अब वो कहती है बेटा वो मैं दाल ना पूरे हफ्ते से खा रही हूँ, उसमें बदबू हो गई है, अब तो गले से नीचे उतरती नहीं है, कुछ ताज़ा बना तो दे दो। वो कहती तेरे बेटे ने मुझको बैंक खोल के दिया है, जो पैसे का अंबार लगा हुआ है, मैं रोज़ खाना ले आऊँ तो नया खाना बना के दूँ, जो है वही खा लें। थोड़ी देर बाद ना उसकी जो बेटी स्कूल से आती है, उसको ताज़ा खाना बना होता है, वो देती है। अब ना गलती से वो सास कह बैठती है कि ये खाना कहाँ से आया। वो कहती है उसकी बहू तू औरत है कि डायन है, बच्चे खाने पर नजर रखती है। और उससे लड़ रही है, झगड़ रही है। कुदरती तौर पे छोटा बेटा मिलने आया था माँ को घर पे। वो सुनता है कि माँ की इतनी बेइज्जती होती है। थोड़ी सी गैरत बाकी थी। वो ना भाभी से कहता है बस बस, मेरी माँ से ज़्यादा बड़बड़ करने की जरूरत नहीं है, तुमसे नहीं संभाली जाती, मैं अपने साथ ले जाता हूँ। कहता ले, वो कहती ले जा, देखती हूँ कितने दिन संभालता है। वो माँ को साथ लेकर घर चला जाता है
اس کی بیوی تو نیم چڑھا کریلا تھی، اس کی بیوی نیم چڑھا کریلا تھی، وہ تو بہت غصے کی تیز تھی، جب بھی بولتی تھی کڑوا بولتی تھی۔ اس نے دیکھا کہ میرا جناب شوہر ہے، وہ اپنی ماں کو ساتھ لے کے آیا، ایک دن برداشت کیا، 2 دن برداشت کیا، پھر تو اس نے وہی ظلم شروع کر دیے، مار پیٹ، جھگڑا کر، دھکا دے، کیسے بھی یہاں چلی جائے۔ اور نہ اس کے وہ ماں نہ بڑھیا جو تھی تنگ آ گئی کہ یہ تو میرے بڑے بیٹے نے میری قدر نہیں کی، چھوٹے بیٹے نے قدر نہیں کی، میں اچھی بہو لے کے آئی ہوں اپنے بیٹوں کے لیے، بیٹے یہاں سے چلے گئے، تنگ آ گئی گھر سے۔ تو سوچتی میں گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہوں۔ وہاں سے گھر چھوڑ کے جنا نکلی ہے گھر سے، تھک گئی راستے میں، تو ایک تھڑا سا تھا وہاں بیٹھ گئی، اور ایک ہاتھ ماتھے پہ یوں رکھا اور ایک ہاتھ یوں کیا ہوا، اور وہاں تھی فیکٹریاں، فیکٹری سے ورکر کی چھٹی ہوئی، اس دن ملی سیلری سب کو، تو خوشی میں کسی نے صدقہ خیرات سمجھ کے کسی نے اس کی ہتھیلی پہ 5، کسی نے 2، کسی نے 10، کسی نے 15، کسی نے 20 رکھے۔ جب یہ ہوش آیا، ہوش میں تو تھی بس دھیان کہیں اور تھا، تو دیکھا اس کے ہاتھ میں پیسے ہیں، پیسے گنو 300 روپے تھے، 300 سے کچھ اوپر پیسے ہوں گے۔ سوچا کہ میں یہ جا کے بہو کو دوں گی، شاید کو میری قدر کر دے۔ وہ ایسا ہی ہوا، جب گھر پہنچی تو اس کا بیٹا نا اپنی بیوی سے کہہ رہا ہے کہ کیا پکایا؟ وہ کہتی ہے دال۔ وہ کہتا ہے کبھی مرغی پکا لیا کر۔ اس کی بیوی کہتی ہے تو نے پولٹری فارم کھول کے دیا مجھ کو، کہاں سے پکاؤں مرغی، اتنے پیسوں میں مرغی آتی ہے؟ تو ساس جو تھی اس نے اپنی بہو سے کہا یہ لے پیسے، منگا لے مرغا۔ اب جب بیٹے نے اور بہو نے دیکھا ماں کے پاس پیسے گنے تو 300-350 روپے ہو گئے، وہ کہتے ہیں ماں پیسے کہاں سے آئے؟ ماں کہتی ہے شاید ان کو شرم آئے گی جب کہوں گی، تو کہتی ہے بھیک مانگ کے لائی ہوں۔ اب بجائے بچوں کو ماں کو روکنے کے، وہ کہتا ہے ماں کل ٹائم سے چلے جانا، آج تم شام کو گئی تھی نا، صبح جانا، کل پیسے زیادہ ہوں گے۔ ماں اب دیکھتی ہے اپنے بچوں کو کہ کیا میرا ہی خون ہے یہ، بڑی پریشان ہوئی۔ لیکن ایک فائدہ ہوا، اس کی گھر میں نا عزت ہو گئی، بہو اچھا کھانا دیتی، بستر صاف ستھرا ہوتا، پنکھا اوپر لگا ہوتا، ماں جب آئی ہے جناب اس کو کپڑے دیتی، یہ کپڑے پہن لو، جو باہر سے کپڑے ماں پہن کے جاتی تھی بھیک مانگنے کے لیے وہ اتار دو، اور گھر کے نا حالات بدلنے شروع ہو گئے۔ قدرتی طور پہ بڑی بہو کہیں گزر رہی تھی اس ایریے سے، اس نے دیکھا کہ میری ساس ہے وہ جو بڑھیا بیٹھی ہے، کپڑے پھٹے پرانے پہنے ہوئے ہیں اور بھیک مانگ رہی ہے۔ اس کو تو اتنا دکھ لگا، دکھ پتہ کس بات کا لگا؟ اس کو دکھ اس بات کا لگا کہ سارے کمائی کو جو پیسے کما رہی ہے وہ تو چھوٹے گھر میں جا رہے ہیں، ہمارے گھر میں تو کچھ بھی نہیں آ رہا، ہم کو مل رہا ہے ٹھینگا۔ اس نے گھر جا کے اپنے شوہر سے لڑائی شروع کر دی، تو کیسے بھی جا اپنی ماں کو یہاں لے کے آ، بس مجھے نہیں پتا۔ اس کا شوہر تھا تو چڈو لائی لگ اس کو بیوی کی باتوں میں آ گیا۔ وہ کہتا ہوا کیا ہے؟ کہتا تیری ماں وہاں پہ بیٹھ کے فیکٹری ایریا میں بھیک مانگتی ہے، جو پیسہ ملتا ہے چھوٹے کو دیتی ہے، ہمارا بھی حق بنتا ہے، تو ماں کو یہاں لے کے آ، بھیک کے پیسے ہم کو چاہیے۔ وہ جو چڈو ہے اس کا شوہر ہے وہ پہنچ جاتا ہے اپنے بھائی کے گھر میں، وہاں ماں بیٹھی ہوتی ہے، ماں کے پاؤں میں لپٹ جاتا ہے، رونا شروع کر دیتا ہے، ماں بس مجھ کو معاف کر دے، میرے گھر چل تو، تیری بہو نے رو رو کے سارا گھر سر پہ اٹھا رکھا ہے، تیرے پوتے پوتیاں رو رہے ہیں، وہ کہتے ہیں دادوں کے لے کے آؤ، دادوں کے لے کے آؤ، ماں جلدی چل تو بس۔ ادھر چھوٹا بیٹا اور چھوٹی بہو وہ کہتے ہیں خبردار ماں کو ہاتھ لگایا تو آج ماں کا خیال آ گیا، اس دن تیری بیوی نے ذلیل کر کے میری ماں گھر سے نکالا تھا۔ کہتا ہے جو بھی ہو معافی دے دے، تم بھی معافی دے دے، اس کی بیوی سے بھی کہتا تو بھی معافی دے دے، ماں سے بھی کہتا ہے معافی دے دے، میرے ساتھ چل۔ وہ کہتی ہے میں نہیں جا رہی۔ اب وہ جو بڑا بیٹا تھا نا، اس کی بیوی کو معلوم تھا کہ اس کا بیٹا ہے نا، اس کا شوہر ہے وہ چڈو ہے، وہ بھی پیچھے آ جاتی ہے، اور وہاں پہ جناب لڑائی شروع ہو جاتی ہے، عورتیں لڑ رہی ہیں، اور جو بیٹے ہیں دونوں، ایک نے ماں کو ایک بازو سے پکڑا ہوا کھینچ رہا ہے، دوسرے نے ماں کو دوسرے بازو سے پکڑا ہوا کھینچ رہے ہیں، ماں تو میرے ساتھ چل، ماں تو میرے ساتھ چل، ماں تو میرے ساتھ چل، کھینچتے کھینچتے اتنا زور سے کھینچا کہ ماں کو ہارٹ اٹیک ہوا، اور ماں جناب وہاں پہ روتے سسکتے ان کے سامنے تڑپتی ہوئی دم توڑ گئی، ماں مر گئی وہاں پہ۔ وہ بھیک مانگنے والی ماں جو مرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کری ہے تو نے مجھ کو موت دے دی، ان کے سامنے مری ہوں، کہیں بھیک مانگتے مرتی پتہ نہیں، شاید کوئی کہاں لاوارث سمجھ کے دفنا دیتا۔ اور وہاں پہ جناب دونوں بیٹے شرمندہ پتہ نہیں ہوئے کہ نہ ہوئے، اس ماں کو جناب انہوں نے مغروں لایا، دفنایا اور جان چھوٹی۔ یہاں پہ جو ہے نا حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ اگر پیسے گھر میں ہیں،
جو بچہ پیسے کماتا ہے، جو لڑکی پیسے کماتی ہے، جو شوہر پیسے کماتا ہے، اس کی عزت ہے۔ اور جو سوچتا ہے نا مرد کہ میرے گھر میں بڑی والی ہے، میرے گھر میں بڑی جے جے کار ہے، غلط سوچتا ہے۔ پیسے کی ویلیو ہے، پیسے کی جے جے کار ہے۔ اگر آج وہ بے روزگار ہو جائے نا، اس کی بیوی، اس کی بہن، اس کی ماں، اس کے بچے اس کو منہ بھی نہیں لگائیں گے۔ یہ ہے کڑوا سچ۔ آپ کی رائے مجھ کو لازمی چاہیے۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر لازمی کیجیے گا تاکہ کسی اور کا بھلا ہو جائے۔ اللہ حافظ۔